آسان سبھی جو پسندیدہ چینل فائیو ٹائم اسلامی چینل بسم اللہ الرحمن الرحیم عدل شٹا آؤں کو فیرو کج فضل جو سبنی ڈسندڑ پری پیارن سکھ وارن کے السلام علیکم جی ناظرین اچو تو اسی سندھ کے تمام سنن نعت خوان محترم فقیر غلام عمر چند حسینی فقیر حامد علی بلید صاحب کا نعت بدھوں آسان سبھی جو پسندیدہ چینل فائیو ٹائم اسلامی چینل